Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil awwalin wal akhirin, khatamin nabiyyin, syafi'il muslimin. Rahmatil alamin, Allahu ta'ala wa yasin. Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidul kaumain di paman tuntunan jalan dan bersayang di pasmin Muhammad. Allah भागने वाला सच्चा है।
مال کی زنجیر سے جہاد بھی جہاد ہے، یعنی جو اللہ کی راہ میں مال خرچ کرے وہ بھی مجاہد ہے، جو اللہ کی راہ میں جان خرچ کرے وہ بھی مجاہد ہے۔ جب یہ بات طے ہو گئی کہ جان خرچ کرنے والا بھی مجاہد ہے، مال خرچ کرنے والا بھی مجاہد ہے، تو اب کہنا پڑے گا کہ اللہ کی راہ میں جو اپنا مال خرچ کر کے اللہ کی نظر میں مجاہدہ بنی ہے، اس پہلی بیوی کو خدیجہ کہتے ہیں۔ پہلی بیوی خدیجہ ہے جو اللہ کی راہ میں مال خرچ کر کے مجاہدہ بنی۔ جان کا خرچ بھی جہاد ہے، مال کا خرچ بھی جہاد ہے۔ تو اس وقت گفتگو منحصر رہے گی انشاءاللہ جناب خدیجہ کے سلسلے سے اور ان کے تذکرے سے، اسی تذکرے پر منحصر رہے گی گفتگو، اور جناب خدیجہ کی ہم آپ کے سامنے ہسٹری اور تاریخ بیان کریں گے، شروع سے لے کے انشاءاللہ آخر تک جتنے بھی بیان ہو پائے گی۔ جناب خدیجہ کا تذکرہ کرنے کے لیے چلتے ہیں جناب خدیجہ کے آبا و اجداد کی طرف۔ آغاز تو وہیں سے ہوگا جناب خدیجہ کے آبا و اجداد سے، اس لیے کہ ہم جسے مانتے ہیں اس کا حسب بھی دیکھ لیتے ہیں، اس کا نسب بھی دیکھ لیتے ہیں، اس کا گھرانہ بھی دیکھ لیتے ہیں، اس کا شجرا بھی دیکھ لیتے ہیں جس کو ہم مانتے ہیں۔ جناب خدیجہ کے آبا و اجداد کی طرف چلنا اس لیے بھی ضروری ہے، اس لیے کہ شہزادی فاطمہ سے لے کر امام مہدی اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف جناب اسد،
جناب خلیفہ جو رسول کے نصرت اور مدد کے لیے ہر وقت تیار ہے، یہ جناب خدیجہ کی خاندانی وراثت تھی۔ جناب اسد کے زمانے سے بنی ہاشم کے یہ تمام افراد ناصر کے مددگار تھے۔ کسی معاملے میں کسی قبیلے سے بنی عبدالطالب کا دلا ہوا کرتا تو ممکن اس قبیلے سے بنی ہاشم کی کا نزاع ہو گیا کعبے کی تولیت کو لے کر، کہ کعبے کا متولی کون ہے، اس تولیت کو لے کر نزاع ہو گیا۔ نزاع ہوا تو جناب عبد المطلب کی بیٹی نے اپنے گھر سے عطر کا پیالہ دیا کہ جو بھی اس عطر کو لگائے گا۔ آئیے مسلم ایک اور سوال ہے، لیکن تاجر ہونے کے ساتھ ساتھ بہادر بھی تھے، شجاع بھی تھے۔ کعبے کے اوپر ایک تو حملہ آپ نے سنا ہے، اب اللہ کا حملہ، اس سے پہلے بھی ایک بات حملہ ہوا تھا، وہ بادشاہ آیا تھا کعبے کا غلاف کعبے کو توڑنے کے لیے، کعبے کو ختم کرنے کے لیے۔ جب سنا جناب کوئلہ حملہ ہونے والا ہے تو اپنی تلوار لے کے نکلے کعبے کی طرف۔ وہ بادشاہ جس نے ان کی بہادری کے قصے سنے ہوئے تھے، اس نے سنا کہ خویلد بول رہے ہیں میری طرف میرے اوپر حملہ کرنے کے لیے، کہ تو اس نے حملے سے باز رہ کر کعبے کو غلاف پہنایا، کعبے کے اوپر غلاف چڑھا دیا تحفے کے طور پر۔ کس کی وجہ سے؟ جناب خویلد کی وجہ سے۔ نہیں توجہ کر رہا ہے، جس شخصیت کے اثر میں آ کر ڈاکو اور چور بھی تحفہ دینے والے بن جاتے ہیں، اسی باپ کی بیٹی کو خدیجہ کہتے ہیں۔ بہت بڑے تاجر مشہور تھے جناب کو، بہت آرام سے سکون سے اطمینان سے سنتے جائیے گا، بڑی عظیم منزل تک ان شاء اللہ لے کے چلنا ہے، لے کے جانا ہے۔ بڑے تاجر مشہور تھے، تجارت میں صدر مشہور تھے۔ شام اس وقت بزنس کا ہوا کرتا، مارکیٹ سینٹر ہوا کرتا، عرب کا جو بھی سامان جانا ہوتا تھا مغربی ممالک وہ بھی شام کے بازار میں آتا تھا، مغربی ملکوں کا جو سامان عرب میں آنا ہوتا تھا وہ بھی شام کے بازار میں۔ جناب خویلد کو وہاں لوگ گھوم گھوم کے ان کا مال خریدا کرتے تھے، تلاش کر کر کے جناب خویلد کو پوچھ پوچھ کر۔ کس وجہ سے؟ تاجر ملتا کہ جناب خویلد کے تجارت کرنے کا طریقہ تھا کہ جب مال کو بازار میں تو جس مال میں عیب ہوتا تھا اس کو الگ کرتے تھے، جو مال اچھا ہوتا تھا اس کو الگ کرتے تھے، تاکہ خریدنے والے کو پتا رہے کہ میں کیا خرید رہا ہوں، خراب مال خرید رہا ہوں کہ اچھا مال خرید رہا ہوں۔ نہیں توجہ فرمائی، ایمانداری ایسا چراغ ہے کہ چاہے بھیڑ کتنی بھی بڑھ جائے ایمانداری کا پتہ اللہ بلند کر دیتا ہے۔ کتنی بھی بھیڑ ہو، کتنے بھی افراد ہو، کتنی بھی تعداد ہو، اگر آپ ایماندار ہیں تو آپ کا اللہ سب سے بڑا نظر آئے، سب سے الگ نظر آئے گا۔ جناب خدیجہ چاہتے تھے، جناب خدیجہ کو بچپن ہی سے شوق تھا بزنس میں اور تجارت میں، سارا حساب کتاب جناب خدیجہ کا، جناب خدیجہ زمین پہ مٹی پہ
খ্রিস্টের ইন্ডিয়া কিন্তু ইতালিতে মানে রাখবো শব্দ কিস্তি শরীফ দেখি উনিশ শরীফ দেখি সাড়ে সাত ডলার जनाब जब वाले ने देखा कि बेटे को पढ़ने लिखने का इतना शौक है तो शौक लिखने के लिए दरख्तों की छाले चलती थी ये जो दरख्त होते हैं पेड़ होते हैं उनके ऊपर जो छाल आती है उसके ऊपर लिखा जाता है जानवरों की खालों पर लिखा जाता है तो जानवर की खाल दरख्तों की छाल ला के बाप ने जनाब खदीजा को देना शुरू की इसलिए ताकि बेटी आराम से लिख पढ़ सके तवज्जो ये नहीं फरमाया आपने ये जनाब खुवैलद उस जमाने के बाप हैं जिस जमाने के बाप अपनी बेटी को जिंदा खून कर दिया था उस जमाने के बाप ने जनाब खुवैलद जो अपनी बेटी को लिखा भी लगे हैं पढ़ा भी लगे हैं यानी जनाब खुवैलद ने बताया कि बेटियों को तालीम से दूर रखना तालिबानी निजाम है इस्लामी कानून नहीं है बेटियों को खूब लिखाइए खूब पढ़ाइए इसलिए कि अगर बेटा पढ़ता है तो सिर्फ एक बेटा पढ़ता है अगर बेटी पढ़ती है तो पूरा खानदान पढ़ जाता है पूरी नस्ल पढ़ जाती है बस माजरत के साथ इस जुमले पर जरूर तवज्जो दीजिएगा कि बेटी को खूब पढ़ाइए खूब पढ़ाइए खूब पढ़ाइए जहां जाके पढ़ना चाहे वहां भेज के पढ़ाइए मगर ये याद रखिए कि बाहर भेजने से पहले घर में इतना दीन बेटी के मिजाज में उतार दीजिए कि घर का दीन बाहर जाए बाहर की दुनिया में ही घर में ना आ जाए ये सलावत पढ़े भी जुलिये पर मोहम्मद लिखने पढ़ने का और शौक बचपन से बिजनेस के हिसाब किताब लिखा करते थे बाप का इंतकाल हुआ तो जाहिर सी बात इंतकाल से पहले बाप ने अपने सब बच्चों को बराबर से तकसीम किया दौलत अपनी लेकिन जनाब खदीजा ही किस वजह से मशहूर हुई दौलत इतनी दौलत जनाब खदीजा के पास गाड़ी में लिखा हुआ अपनी आंखों से पढ़ा है 80,000 ऊंटों पर सिर्फ तिजारत का माल जाया करता कितने ऊंटों पर 80,000 तो आप सब बिजनेसमैन और ताजर हैं ताजरों के दरमियान रहते हैं समझ सकते हैं जिसका बाजार में इतना माल लगा हुआ हो उसके पास खुद की दौलत नहीं होगी सोचा जा सकता है समझा जा सकता है 80,000 ऊंटों पर तो सिर्फ माल तिजारत जाया करता यमन जाकर अपना शाम जाकर अपना मारे तिजारत करेगा अब सोचिए आप कितना पाको पाकीजा होगा वो माल कितनी पाको पाकीजा होगी वो दौलत कि जिसके जरिए से अल्लाह के महबूब तिजारत कर रहा हो इसका मतलब है कि जनाब खदीजा सिर्फ ताजिर नहीं थी बल्कि ईमानदार ताजिर थी अगर ईमानदार ताजिर न होती तो रसूल कभी तिजारत न करते बाद में दुनिया कहती थी आज हमें ईमान बता रहे हैं कल बेईमानों के साथ तिजारत किया करते थे बेईमानों के साथ बिजनेस किया करते थे रसूल ने जनाब खदीजा के माने तिजारत को अपनी तिजारत में इस्तेमाल करके ये बता दिया कि बेईमानों से भरी हुई दुनिया में जिस अकेली बीवी के पास ईमान है उस बीवी को खदीजा कहते हैं बीबी का नाम खदीजा है अब आइए हम थोड़ा सा रूप बोलते हैं थोड़ा सा रूप बदलते हैं ये जनाब खदीजा तक हम पहुंच गए उनके दादा से होते हुए उनके वारिस से होते हुए अब जनाब खदीजा की असमतें उनकी बुलंदियां उनकी फजीलत है क्या कैसी फजीलत है कैसी बुलंदियां कि उस पर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम दुनिया में सबसे बेहतरीन औरतें चार और रसूल ने नाम भी लिया
جنابِ مریم عیسیٰ کی ماں، جنابِ آسیہ جنہوں نے موسیٰ کو پالا، جنابِ فاطمہ زہرا حضرات حسنین کی ماں، اور جنابِ خدیجہ جنابِ فاطمہ کی ماں۔ کیا کرنا ہے رسول نے؟ دنیا میں سب سے بہتر عورتیں چار ہیں، رسول کی ساری بیویاں محترم ہیں، ہمارے لیے قابل احترام ہیں، لیکن اس کا کیا کریں؟ جب رسول نے اپنی سب سے بہتر بیوی کے نام کا تذکرہ کیا تو صرف جناب خدیجہ کا نام لیا، کسی اور بیوی کا نام نہیں لیا۔ اب بھی آپ چپ بیٹھے ہیں؟ نہیں پہلی بار، تو آپ بھی تو سمجھو اور مانو کہ مومنوں کی ماں ہمارا ہو فاطمہ زہرا۔ رسول نے فرمایا کہ
کمپٹیشن مقابلہ نہیں کرنا، کمپٹیشن نہیں کرنا، ہم تجارت میں نہیں آئے مقابلے کے لیے نہیں آئے، نہیں توجہ فرمائیں. اگر تجارت میں بھی انسان خلوص کے قابل ہے تو اللہ تجارت کو بھی عبادت بنا دیتا ہے. شام ٹھنڈے لگی، سب کا مال بن گیا، سب لوگ جانے لگے جن کا نہیں بگڑتا. رسول نے اسی وقت کا مال کیا، مارکیٹ میں کوئی تھا نہیں صاحب نے، جو مال کسی کا پورے دن میں بگڑتا رسول کے وہ مال 10-15-20 منٹ میں بیچ، چونکہ اکیلے ہی تھے پورے پاس والے، پوری مارکیٹ میں کر رہا ہے رسول. قافلہ بڑا مکے کی طرف واپسی کی، رسول نے میسرا سے کہا کہ میں پہلے جاؤں گا اور سارا حساب کتاب جو بھی ہوگا قافلے کا مال کو میں فرنیچر تک پہنچا دوں گا، تمہیں حساب کتاب لینے کی ضرورت نہیں. رسول سے ادھر جناب خدیجہ اپنے محل کے یا گھر کے لیے اس کی چھت پہ یہ پیغام المار مکمل روایت ہے، کم پڑ رہا ہوں اس کو تفصیل سے بیان کیا گیا اور بڑے عجیب عجیب و خوبصورت الفاظ میں جناب خدیجہ کے. اب آپ منظر کو محسوس کیجیے گا، آوازیں ضروری نہیں بس آپ کا احساس ضروری ہے، لگنا چاہیے کہ جیسے وہی پہنچ گیا آپ اپنی آنکھوں سے نظارہ دیکھ رہے ہیں، اپنی آنکھوں سے منظر دیکھ رہے ہیں. جناب خدیجہ کے پاس کچھ خواتین بیٹھی تھی، جناب خدیجہ کے اچانک نظر پڑی کہ جیسے مکے میں کوئی گنبد نظر آ رہا، شام کے راستے کی طرف سے کوئی کعبہ نظر آ رہا ہے، کوئی گنبد نظر آ رہا ہے. خدیجہ نے پوچھا کہ تم لوگوں کو کوئی گنبد نظر آ رہا؟ کہ ہمیں تو نظر نہیں آ رہا ہے، مجھے نظر آ رہا ہے جیسے وہ گنبد ہے اور اس کے اوپر کچھ پرندے ہیں جیسے اللہ کے فرشتے بیٹھے ہیں، تمہیں نظر آ رہا؟ کہ ہمیں تو نظر نہیں آ رہا، کہ مجھے نظر آ رہا. وہ کسی شخصیت پہ سایہ کیے ہوئے، تمہیں نظر آ رہا؟ کہ ہمیں تو نظر نہیں آ رہا، مجھے نظر آ رہا. نگاہ خدیجہ کے اوپر سے نیچے کی طرف گئی تو دیکھا ابو طالب کا بھتیجہ باوقار انداز میں چلتا ہوا شام کی طرف سے مکے کی سرحدوں میں داخل ہو رہا ہے. جناب خدیجہ دیکھتی رہی، چہرہ صاف نظر آنے لگا، چہرہ صاف دکھنے لگا. یہاں جناب خدیجہ نے ایک شعر پڑھا، وہ شعر سن لیجیے. جناب خدیجہ فرماتی عجب تو للشمس سے، مجھے تعجب ہے سورج کے اوپر. کیا تعجب ہے؟ تقبیلاً علی وجنتی، کہ سورج اس کی پیشانی کے اوپر بوسہ دے رہا ہے. مجھے تعجب ہے کہ سورج اس کی پیشانی کے اوپر بوسہ دے رہا ہے. آگے جناب خدیجہ نے فرمایا والشمس لا ينبغي ان تدرك القمر، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ سورج اس کی پیشانی پہ بوسا دے حالانکہ سورج تو چاند تک کبھی پہنچ ہی نہیں سکتا. آپ نے شاید محسوس نہیں فرمایا، جو قرآن پڑھتے ہیں سورہ یاسین پڑھتے ہیں وہ جانتے ہیں سورہ یاسین میں آیت بن کے یہ جملہ اترا ہے. جناب خدیجہ نے بہت پہلے اپنے شعر میں جملہ استعمال کیا تھا کہ سورج تازہ ہوتا ہے تو آپ سب میں سے ہر حضرات کی آوازیں بلند ہو جانی چاہیے.
যাকে আপনি চাচা বলে কিসে দিয়ে চাচা বলে রিওয়ায়াত बताती है कि जनाब खदीजा के पास से जैसे हुजूर तशरीफ ले गए मैसरा पहुंच गए जनाब खदीजा ने मैसरा से पूछा सुपरवाइजर के बाद जिसे बना हुआ था रास्ते में क्या क्या हुआ क्या पूछा रास्ते में क्या क्या देखा क्या बीबी क्या बताऊं क्या क्या देखा जब ये चलता था लगता था बादल सर पे साया करके चल रहे हैं बीबी हमने सोचा कि आज देखे तो सही बादल किसके सर पे साया करके चल रहा है हमने सारे काफले को अलग रास्ते पे डाल दिया मोहम्मद को अलग रास्ते पे छोड़ दिया बीबी क्या बताए मैंने देखा हमने तो मोहम्मद का साथ छोड़ दिया काफलों ने मोहम्मद का साथ नहीं छोड़ा कभी भी क्या बताएं भूख लगी कि अल्लाह जाने कहां से खाना आता था भूख लगी कि चश्मा उबलने लगता था बीबी क्या बताएं कितनी भी भीड़ हो कितना भी मजमा हो बाजार में कितने भी लोग हैं मोहम्मद का पल सबसे बुलंद नजर आता था ये रसूल ये बदल के मौजजात में से भी है कि रसूल का बदल रसूल का पल इतने भी हो रसूल का पल सबसे बड़ा नजर आता था सौ लोग हो तब भी रसूल का पल सबसे बड़ा हजार लोग हो तब भी रसूल का पल सबसे बड़ा एक लाख लोग हो तब भी रसूल का पल सबसे बड़ा एक लाख चौबीस हजार जा रहे हैं हाय हाय बारात लेकर रसूल जा
کون رسول ہیں؟ خلق اول، ظلم اول، نور اول، فکر اول، عقل اول، حبیب کبریا، محبوب خدا، بارات لے کر سر پہ صحرا سجا کر خدیجہ کے دروازے پر جا رہا ہے، خدیجہ کو لینے کے لیے ابھی آپ چپ ہیں، بہرے حیرت ہیں، جملہ کٹنے جا رہا ہوں تاکہ سماعتوں کو بلندی حاصل ہو جائے، رسول جا رہا ہے خدیجہ کو لینے خدیجہ کے دروازے پر، یہ کون رسول ہے جو کبھی آیت لینے نہیں گیا، کبھی سورہ لینے نہیں گیا، کبھی قرآن لینے نہیں گیا، اور رسول جا رہا ہے خدیجہ کو لینے خدیجہ کے دروازے پر، ابھی محسوس نہیں کر پایا آپ نے، اور بیویاں میرا پڑھنا بھی آسان ہے علی کو سجا دی، آپ کا سننا بھی آسان ہے علی کو سجا دی،
dikahit oleh anak usaha. किससे हो सकती है आकाश से फिरदौस से बड़ी, क्या कहते हैं सवाल, जिसकी तारीफ खुदा करे उसकी तारीफ कोई और कैसे कर सकता है। अगला किस्सा सुन लीजिए और फिर हम लोगों पे सलाम कीजिएगा जनाब खलीजा। अगर इससे वो फरमाते हैं मिर्ज़ा आली, किससे हो सकती है आकाश से फिरदौस से बड़ी, भाई जन्नत को कौन सजा सकता है जिसे अल्लाह ने सजा रखा हो, मुझे खदीजा से बेहतर कभी कोई औरत नहीं मिली, इसलिए कि
خدیجہ نے میری تصدیق فرمائی. چار اسباب بیان کیے ہیں, دو اسباب میں نے بتا دیے ہیں, دو اسباب اور سنانے جا رہا ہوں. مجلس تمام ہونے جا رہی ہے, پڑھتے ہوئے تقریباً 55 منٹ ہو گیا ہے. آخری جملہ ہے, پوری طاقت سے پڑھنے جا رہا ہوں, پوری طاقت سے سننا ہے. جو چاہے جہاں بیٹھا ہو, جس جس کو لگتا ہو کہ اس کی رگوں میں خدیجہ کے نمک کے ذریعے سے بنا ہوا لہو دوڑ رہا ہے, اس کی زبان سے بھی پتا چلنا چاہیے, اس کے لہجے سے بھی پتا چلنا چاہیے, اس کے ہاتھوں سے بھی پتا چلنا چاہیے کہ جناب خدیجہ کی محبت کس قدر دل میں جلوا گر ہے, جناب خدیجہ کی شخصیت کس قدر دل میں جلوا گر ہے. حضور نے فرمایا نہیں, قسم خدا کی نہیں, خدیجہ سے بہتر مجھے کبھی کوئی عورت ملی بھی نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ جب ساری دنیا کافر تھی, خدیجہ مجھ پر ایمان لے کر آئی, جب ساری دنیا مجھے جھٹلا رہی تھی, خدیجہ نے میری تصدیق فرمائی, جب ساری دنیا مجھے طعنے افتن دے رہی تھی, اللہ نے خدیجہ کے ذریعے سے مجھے فاطمہ عطا کی. آخری جملہ بات کروں, جب ساری دنیا مجھ سے اپنا مال چھپا رہی تھی, خدیجہ مجھ پہ اپنا مال چھپا رہی تھی.